बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। आज है जी 20 दिसंबर साल 2025 और मैं हूं मोहम्मद आशिर गोंदल और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन किराम, जिस तरह से अफ़गान बशिंदे बारहा पाकिस्तान समेत कई जो ममालिक हैं इनके अंदर, चाहे वो फिर अमरीका हो, ईरान हो, ताजिकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म की दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्वस हैं और अफ़गानिस्तान की सरज़मीन इस वक्त मिलिटेंट्स की एक पनाहगाह बनकर रह चुकी है। तो इस तमाम सूरत हाल के अंदर जी ईरान की जानब से अफ़गानिस्तान को लेकर एक बड़ी कार्रवाई की इत्तलाआत सामने आ रही हैं और इस कार्रवाई ने अफ़गानिस्तान की इस वक्त की रजीम गवर्नमेंट जो है इसको हिला के रख दिया है। इस हवाले से भी डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ कल जैसा कि बोया नॉर्थ वज़ीरिस्तान के अंदर एक खुदकुश हमला जो पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए ना सिर्फ नाकाम बनाया था बल्कि इसमें जो हमला आवर थे इनको भी उड़ाया था। अब इसके ऊपर पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानब से आज एक बड़े ऑपरेशन की इत्तलाआत सामने आ रही हैं। इसके हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं जो इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूंगा। और दूसरी तरफ पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान एक बार फिर से जंग की चिंगारी जो है वो भड़कती हुई नजर आ रही है। इस हवाले से पाकिस्तान की जानब से कुछ इकदाम किए गए हैं जो कि कुछ इंतहाई अहम तीन डिटेल्स हैं, इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन इससे पहले अगर आपको मुनासिब लगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है इसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना जो है वो मत भूलिएगा। साथ ही साथ इस वीडियो को आपने ज्यादा से ज्यादा आगे दोस्तों के साथ शेयर करना है और एक प्यारा सा कमेंट जो है वो लाजमी करना है। नाज़रीन किराम, जैसा कि मैंने आपको कल बताया था कि नॉर्थ वज़ीरिस्तान के अंदर एक खुदकुश जो हमला आवर थे, इनके पास एक गाड़ी थी। मकसद इनका ये था कि ये बोया के अंदर जो फौजी एक हेडक्वार्टर था इसके अंदर जाकर इन्होंने तबाही मचानी थी। लेकिन ये पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की बर वक्त कार्रवाई का ये नतीजा निकला था कि ये बौखलाकर एक दीवार के साथ टकराए। उसके बाद फिर शहरियों से लेकर जो हमारे जवान थे इनके हवाले से भी तफसीलात सामने आई थी। लेकिन आज जी पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानब से इस तमाम सूरत हाल के अंदर एक बड़ा जो ऑपरेशन है वो किया गया है। लेकिन इससे पहले दफ्तर खारजा के बारे से बड़ी अहम तरीन तफसीलात जो है वो सामने आ रही हैं। इसके हवाले से तफसीलात ये है कि दफ्तर खारजा की जानब से एक बयान जारी हुआ है और इस बयान जो जारी किया गया इसके मुताबिक अफगान डिप्टी हेड ऑफ मिशन को दफ्तर खारजा तलब करके बाज़ाब्ता डिमार्च दिया गया है। दफ्तर खारजा की जानब से जारी बयान के मुताबिक पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि अफगान तालिबान फितनतुल ख़वारिज और टीटीपी की मुआवनत कर रहे हैं। पाकिस्तान की जानब से अफगानिस्तान में दहशतगर्दों को हासिल महफूज पनाहगाहों पर तशवीश का इजहार किया गया है। दफ्तर खारजा के मुताबिक पाकिस्तान ने अफगान सरजमीन से दहशतगर्दी पर मुकम्मल तहकीकात और कार्रवाई का मुतालबा किया है। बयान में कहा गया है कि अफगान तालिबान तमाम दहशतगर्द ग्रोहों के खिलाफ फौरी और काबिल तस्दीक इकदाम करे। नाज़रीन किराम, इस वक्त जो अफगानिस्तान की रजीम गवर्नमेंट है या जो तर्ज अमल वो अपनाते हुए नजर आ रहे हैं, मेरा अपना जाती एक पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि डिमार्च करने या ये बयानबाजी से कुछ नहीं फर्क पड़ेगा जब तक पाकिस्तान ठोक बजाकर अफगानिस्तान के अंदर कोई एक ऐसी कार्रवाई नहीं करेगा जिस तरह से पहले पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के जो कई प्रोविंसेस थे वहां पर एयर स्ट्राइक की और चाहे वो फिर हाफिज गुल बहादुर ग्रुप हों या जितने भी ये मिलिटेंट्स वहां पर बैठे हुए हैं जो कि पाकिस्तान में मुख्तलिफ किस्म की दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्वस हैं, तब तक कुछ नहीं होने वाला। इस हवाले से पसे पर्दा पाकिस्तान की जानब से अब ये हतमी जो अजराए हैं वो ये तस्दीक कर रहे हैं कि पाकिस्तान की जानब से इस पर भी एक बड़ा फैसला जो है वो लिया जा चुका है और आने वाले जो चंद दिन हैं इनके अंदर ही आपको इस तमाम सूरत हाल के ऊपर कुछ चीज़ें जो है वो होती हुई नजर आएंगी। क्योंकि जिस तरह से अफगानिस्तान की सरजमीन से बरहा पाकिस्तान के अंदर जो हमले हो रहे हैं, कल भी मैंने आपको जैसे कि बताया कि बोया के ऊपर जो हमला बोया के अंदर जो फौजी हेडक्वार्टर को निशाना बनाने की कोशिश की गई थी, इस तमाम सूरत हाल के अंदर जी आज पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानब से बनों में एक बड़ी कार्रवाई की इत्तलाआत सामने आ रही हैं और बनों में सिक्योरिटी फोर्सेस ने इंटेलिजेंस बेस्ड एक ऑपरेशन किया है और एक जहां ये ऑपरेशन किया गया साथ ही साथ पाकिस्तान की जानब से अफगानिस्तान की रजीम गवर्नमेंट को बिल्कुल वाज़े एक पैगाम भी भेजा जा चुका है कि अब ना सिर्फ इन मिलिटेंट्स को हंट किया जाएगा बल्कि जो अफगानिस्तान की सरजमीन बारहा पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है तो इस पर पाकिस्तान अब अफगानिस्तान के अंदर जाकर कार्रवाई करने का हक रखता है।
اب جی بنوں میں سیکیورٹی فورسز کی جو کارروائی ہوئی ہے اس میں ابتدائی اطلاعات کے مطابق انٹیلیجنس بیس کے اوپر ایک آپریشن کیا گیا ہے اور جس میں تقریباً 5 کے قریب یہ ملیٹنٹس بتائے جا رہے ہیں جی ان کو اڑایا گیا ہے۔ اس میں اب جو ذرائع ہیں ان کے مطابق یہ تفصیلات سامنے آ رہی ہیں کہ تھانہ احمد زئی کی حدود میں علاقہ بتایا جا رہا ہے جہاں پر سیکیورٹی فورسز نے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کر کے عسکریت پسندوں کے ٹھکانے جو تھے ان کو نشانہ بنایا، جس کے نتیجے میں 5 دہشت گرد جو تھے ان کو ہلاک کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ابھی فردر بنوں کے علاقے میں بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پر سرچ اور کلیئرنس آپریشن جو ہے وہ ابھی بھی جاری ہے۔ دوسری طرف جی ایک مختلف قسم کی جو یہ پراپیگنڈا بھی کیا جا رہا تھا وادی تیرا کے حوالے سے کہ وہاں کی عوام جو ہے وہ اس آپریشن کے خلاف ہے، تو اب باضابطہ طور پر وادی تیرا میں ایک جرگہ بلایا گیا ہے اور نہ صرف یہ جرگہ بلایا گیا ہے بلکہ جتنی بھی وہاں کے جو عام عوام تھی، عام شہری جو تھے، انہوں نے باقاعدہ طور پر پاک افواج کے شانہ بشانہ کھڑا ہونے کا اعلان کیا ہے اور کہا ہے کہ پاکستانی افواج کے وہ بالکل شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ اب اس کے حوالے سے تفصیلات سامنے یہ آ رہی ہیں کہ خیبر پختونخوا کا ضلع خیبر جو ہے اس کی وادی تیرا کی عوام نے جی علاقے سے دہشت گردوں کے صفائی کے لیے سیکیورٹی اداروں اور انتظامیہ کا ساتھ دینے کا اعلان کرتے ہوئے وہاں سے نقل مکانی پر اتفاق کیا ہے۔ بیسیکلی شہریوں کو وہاں سے نقل مکانی کا اس لیے کہا گیا ہے کہ تاکہ پاکستانی سیکیورٹی فورسز جو ہیں وہ بلا خطرہ یا خوف کے وہاں پر کلیئرنس آپریشن کریں اور جتنے بھی وہاں پر ملیٹنٹس اپنی ہائیڈ آؤٹس بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں ان کی ہائیڈ آؤٹس کو نہ صرف نشانہ بنایا جا سکے بلکہ ایک ایک جو ملیٹنٹس وہاں پر بیٹھا ہوا ہے اس کو ایزیلی ہنٹ کیا جا سکے۔ اب جس طرح سے یہ تفصیلات سامنے آ رہی ہیں کہ وادی تیرا میں جی تقریباً 24 رکنی نمائندہ کی کمیٹی کے مابین ہونے والا ایک جرگہ جو ہے وہ الحمدللہ کامیاب ہوا ہے اور عام عوام نے جتنے بھی دشمن کے پراپیگنڈا تھے ان کو رد کرتے ہوئے پاکستانی سیکیورٹی فورسز کے شانہ بشانہ کھڑے ہوئے ہیں اور یہ کہا ہے کہ ہم یہاں سے نقل مکانی کرتے ہیں تاکہ پاکستانی جو سیکیورٹی فورسز ہیں وہ بلا خطرہ تو خوف جو ہے وہ وہاں پر آپریشن کر سکے۔ تو ایک جانب اب وادی تیرا میں بھی ایک وسیع و عریض جو آپریشن ہے وہ بھی آنے والے دنوں میں آپ کو اس حوالے سے بھی تفصیلات سے آگاہ کروں گا۔ تو دوسری طرف جی افغانستان اور ایران کے حوالے سے جو تفصیلات سامنے آ رہی ہیں وہ بھی آپ کے لیے جاننا انتہائی عام ہے۔ ناظرین کرام آپ کو علم ہے کہ افغان شہری جو تھے وہ مختلف قسم کی پاکستان کے اندر جو خود کو حملے ہوئے ان میں بھی افغان شہری ملوث جو ہے وہ پائے گئے، چاہے وہ پھر اسلام آباد میں جو کچہری میں واقعہ پیش آیا خود کو حملہ ہوا اس پہ آپ دیکھ لیں۔ اس کے علاوہ فردر کئی ایسے سانحات واقعات جو ہے وہ نظر آتی ہیں جس میں باقاعدہ طور پر جو افغان سٹیزن ہے وہ مختلف قسم کی کاروائیوں میں ملوث ہے، جہاں ایک جانب پاکستان نے باقاعدہ طور پر اب افغانستان کے ساتھ اپنی جو سرحد ہے وہاں پر مزید سختی کی ہوئی ہے اور کسی قسم کی بھی انفلٹریشن اٹیمپٹ جیسے ہی افغانستان والی سائڈ سے کی جاتی ہے تو فوری طور پر جتنے بھی یہ ملیٹنٹس یا چاہے پھر افغان شہری جو اللیگلی طور پر پاکستان آنے کی کوشش کرتے ہیں، نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ یا تو پھر وہ پار کر دیے جاتے ہیں یا پھر وہ واپس بھاگ جاتے ہیں افغانستان۔ اب یہاں پہ صورتحال افغانستان کے لوگوں کے لیے، افغانستان کی حکومت کے لیے اس قدر کشیدہ ہوئی ہے کہ افغانستان سے تقریباً 30 کے قریب افغان شہری جو تھے بتائے جا رہے ہیں کہ انہوں نے اللیگلی طور پر جو ایران کی سرحد تھی وہ پار کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن وہاں پر جو ایرانی افواج تعینات تھیں انہوں نے ان 30 کے 30 جو افغان شہری تھے ان کو اڑا دیا ہے۔ اب اس کے حوالے سے دا خیبر کرونیکلز نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ مصدقہ ذرائع کے مطابق افغانیوں کا ایک گروہ برات میں ایرانی سرحد عبور کرنے کی کوشش کے دوران شدید سردی کے باعث ہلاک ہوا ہے۔ اب خیبر کرونیکل جو ذرائع ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو افغانی شہری ہلاک ہوئے ہیں یہ سردی کے باعث ہوئے ہیں۔ اب اس میں مزید جو دیگر ذرائع ہیں وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ اللیگلی طور پر جو ایران کی سرحد تھی وہ انہوں نے عبور کرنے کی کوشش کی تو وہاں پر جو بارڈر کی ایرانی جو افواج تھی بارڈر پر تعینات انہوں نے ان کو اڑایا، لیکن اب تک یہ غیر مصدقہ اطلاعات ہیں کہ کیا آیا ایرانی افواج نے کوئی ایسی کارروائی کی ہے یا یہ جو خیبر کرونیکلز ذرائع جو ہیں وہ جو دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ سردی کے باعث ہلاک ہوئے ہیں، اس کے حوالے سے کوئی ایسی سچ ہے جو کنفرمیشن ہے وہ سامنے نہیں آئی۔ اب صورتحال افغانستان کو لے کر جو ہے وہ اتنی سختی کی جا چکی ہے، جو بھی تاجکستان کا بارڈر ہو، اس کے علاوہ ایران یا پاکستان بارڈر پر مکمل طور پر ان کے لیے سخت نگرانی شروع کی جا چکی ہے، کیونکہ یہ مختلف قسم کی جو ہے وہ دوسرے ملک میں جا کر چند پیسے یا چند ٹکوں کے لیے یہ ایسی کاروائیاں کرتے ہیں جو کہ اگلے ملک کی سالمیت کے لیے خطرہ ہے۔ تو یہ تفصیلات تھی ناظرین کرام
کرام جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. امید کروں گا آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں, ساتھ میں جو بیل نوٹیفکیشن ہے اس کو لازمی آن کر لیجیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو ٹائم پہ ملتا رہے. ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا. مجھے اجازت دیں, انشاءاللہ پھر ملیں گے. پاکستان زندہ باد.